سيرة تاكين سيرة تاكين سيرة تاكين سيرة تاكين سيرة تاكين سيرة يا بوينت ان كاشي تونسا 40 طارق جلباني 55 60 دي جي ا جي ا بيرا كوثر بيرا عبد ملك سلام يا ابو عبد ملك سلام يا ابو رات علی میچ علی ویڈیو بنا او مجھے شاہ فین والے تے یوٹیوب تے ابو ذر خان بات پتہ تے ساڈا جڑا تونسے ہوے ڈی جی خان ہوے اوں میں تے رہنے رہنے ہیں لون ريزالت ده سهوا صحيح، كوي كمي بيشي هي، تر ٹھیک کر گیندا ہے. جگہ ہن صحیح مل گئی ہے، عوام ہولی تھئی ہے. كوثر بھائی لائیو دے وچ ساتھ دے ہاں لو گنوا رہے ہو گا ہاں
ਨਾਇਮ ਨਾ ਮਤਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਨਾ ਦੱਸ ਸਹੀ ਕਿ ਮਤਾ ਹੋਲੀ ਕਰੀ ਵਾਲੇ ਉਸ ਨੂੰ موسیٰ خانی بھرا پوائنٹ این چال ہی پنجوی سوال بزار مہربانی ہے تو زوم ٹھیک ہے یا زوم زیادہ تھوڑی گھٹاواں میرا میرا بریک تھی یوں دے بال والا سٹارٹ نہیں ہوئی شیب حسین سعودی عرب سے ویلکم میرا ہون زوم ٹھیک ہے میرا ہون جل میں سٹارٹ تھی تو پتہ لگ جائے صحیح ہے بھائی جان پنجوی چالی پوائنٹ رضو خان آ گئے سائیں رضو خان اسیں کیا کیتے آواز ماجے رضو کھلدا نہیں آئی نعرے تے نہیں آنا ہاں
मैच स्टार्ट करो यार مارے منان تنویر خان مارے منان سلام دینا توکے برا شاید بلوچ رزو کو سلام رزو شاید بلوچ سلام دینا پہ دو بجے شروع کیا ہے اب یہ تماشا ہے پھر آپ کیوں بیٹھے کوئی سامنے نہیں آیا ہی کوڑ دے والا بھی ہے اٹھا ماری ماچا میرا کوئی سمجھ نہیں آجی کیوں بیٹھا ہے میرا ہی میں بیٹھا تھا کوئی سمجھ نہیں آیا میرا میں اسٹارٹ ہے لائیو آنے ہیں بیٹری ختم تھی میرا میچ شروع تھینے والا آنے پہ سارے میرا ویٹ کرے سو اڑتے پن اڑتے پن اڑتے پن بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ
بس میرا ہن گیم شروع تھینی پئی ہے اوکے اوکے لالا ارے ارے بگا نارا مار بھیا قابو تھی اوئے تھوڑا ایدے ٹھیک رہو تساں دے پے شاہ صاحب ہے کہ والا بیٹھے ہو اوا وات با نہیں پی ٹیم کو یاد دیتے ہیں ہر ہر کبا سے نکل پوری مار دی ہاں نہیں نا ساری رات ایک گھنٹہ صرف گیم کی ہے بھجیا بھرا گیم ایک گھنٹے دی ہوندی ہے رشی تھوڑا جائی دے تھی کھڑا تو پیچھے تھی کھڑا تھوڑا استاد ایک بندہ ہی لیک دے باہر گراؤنڈ دے باہر کنے گیا والا گال بھائی کوئی سمجھ نہیں آ رہا ہے کیا بھائی استاد کہے دا مرد دا یار بن گیا سفر کر رہے ہیں اچھا تک اے گودالا پیسے نہیں گئے وہ پتہ تو ٹھے بہت سارے یار ہوں گے
اصلا كلنا داون كلنا يا سلام كيتي بدا ہم دوبارہ سٹارٹ ہی نہیں پی چلو یار میرا چلے بندے نے صرف تارک دا گو ہٹا نہیں استاد پر وہ دیکھو کیا بیٹھے نہیں بھائی کیڑا چلے انہیں نے گیم میں ہوندی ہے آئی سن ہے آئی ہاف ہے مہار سن ہے کاشی سن ہے کاشی تو سا مارا مار مار یار هاداري هافيز اي اني سوني اوي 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 اجا سنان بہت چنگی گیم کرنا پر بہت اور ماریا نبا رائٹ با سونے حافظ سنان قصرانے ها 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 سن ہے آیا ہائے
آه فهد سنے اوئے سروس چینج 45 25 ਹੋਏ ਹੋਏ ਸੋਨਾ ਮਾਰ ਇਮਰਾਨ ਪੱਪੀ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਗਾ ਜੋ ਮੀ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਗਾ ਪੱਪੀ ਮੈਂ ਨਾ ਲਾਇਨ ਲਾਇਨ ਕੋਲ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਮੈਂ ਆਹ ਉਹ ਬਿਰਾ ਖਾਤੇ ਮਾਰੀ ਗਿਆ ਆਈ ਸੋਨਾ ਬੱਗਾ الله تھوڑا پیچھے تھی گیا تھوڑا هيا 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 هاي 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 خیر ہو استاد مار حافظ سنے ہادی سنے ہادی الله اكبر سنے ہاں فیض ہاں خیر ہوئی پکھا بنا دیا جی سونے مر ها کامی ها خیر ہوئی شابت داری آئی آئی استاد آئی سونے وائی میران اوف بلا جیو ماہر امران لیا سونے با اي مها سونا اسنا رائٹ بال سونے کا مطلب ہے مطلب بیوٹیفل ہے بیوٹیفل
هاي هاي بوينٹ گرامیو یاد کہہ نہیں پوائنٹ کتنا ہے صابر علی مدینہ شریف تو ویلکم میرا دعائیں یاد رکھ سو کون ڈانس کر رہا ہے ذوالفقار خان بجا پوائنٹ پتہ کہہ نہیں اختر خان پچھتا کر رہے ہیں انی ہاں بھائی کاشی بھائی بھائی سنے واسا خیر سونے آئی آئی سونے آیا توپا مارو خیرو بھی ہوئے ہوئے سنے ہائے ہائے آؤٹ بال سنے ہوئے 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 ٹو فائیو بتری پینتالی برا پینتالی بتری پینتالی برا پوائنٹ بتری پینتالی برا ہوئے ہوئے تینتری تینتری پینتالی سونا آئی ہاف ہے سونے کا تارک کامی ہاتھ داری آئی ہوئے ہوئے چونتری پینتالی کاشی تونسا پینتالی تارے جلبانی چونتری گیم سٹھ ہاں میاں آئی علی ساؤ سنے علی ساؤ فائیو آ پینتری پینتالی برا چین پینتری پینتالی تھوڑا سائٹ ہے پیر لگ دے بھائی جوان ہون کھلی جی ہاں آ مہار آئی سنے آ سنے آئی آئی فروخ شاہ آئی کامی کاشی آدی حافظ مہار سنے کاشی ہائے ہوئے علی سوا آئی آئی کامی تارک سن ہے تارک آئی سنی گیم آئی حافظ کاشی سنی گیم دوہائیں طرف ہوں سنی گیم
تھے آبا مارے اے استاد طارق خان چل بڑے جیو استاد طارق خان چل بڑے آیا تارے آیا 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 تارے 6-5 جیو ریزول آئی مہار اصل آہ ہا تارے آئی کامی سنے آئی مہار جیو مہار عمران 37-45 آئی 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 مہار برا پاور بینک دے میں گئی خالی تھی میں جائی ہاں ہاں ماہ ہری مران لیا گیم آئی آئی اٹھی آئی گیم جیو آئے نا کلا اچھا کم بیک طارق خان جلبانی ستتری پینتالیس گیم 70 دی کر جڑا آئی داری آؤٹ با 8-5 38-45 ہڑ بگا سنے آیا کاشی سنے مہار خرام آیا کامی سنا ٹیفا اے کامی سنا کامی سروس چین 38-45 گیم کتنے پوائنٹ کیا بھرا 60 دیے گیم کاشی تو سروس ٹائم حافظ انہیں کامی اے ہے کامی 6 تھی گا بھرا 46-38 36-46 سن ہے حافظ ہاں حافظ سن ہے طارق ہاں مار آؤٹ با ادو خیال کری موبائل دا سنتالی 38 برا سنتالی 38 سنتالی
اي هاداري اني كامي سوني كامي سوني تري جابوين كتي سوني جيم كامي ملاي ايت آل بدا ارتالي اتتري هاي حافظ سونا تارك كاشي ادو سونا مارو اي مارو اي سرعتين برا ايتال جيندا جي فيديو شير کر دے سارے برا ایک دفعہ جے برا کہن دے پے او دیکھ نہ اوٹ سرویس اوٹ پپی دائرا زید برا نمبر ان ایٹ آر ننجان بھاویں ایٹال ہے نہیں میں اوئے ہوئے سونے علی صاحب کاشی سونے کاشی تو سا تارک لیفٹ برا ہادی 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 لیا آئی حافظ جی میں سنے کامی ام بہار داری سوڑھی گیم علی صاحب مالیا مالیا آئی سنے انے سنے علی صاحب سرویس چین انجا اٹھتری لیفٹ لائن بھرا پپی دیرہ ہے پپی دیرہ ارشاد شاہ جائے پکونا انہیں پپی حافظ ہوئے نائن آل بھرا اننجا انتالی یا جائی سنے آئی کامی آئی آئی سنے ڈیفائنس شابق شابق تارے دی سنے کاشی سنے ڈیفائنس اوہ کامی سنے سنے علی صاحب سنے تاری دی آئی سنے ڈیفائنس سنے گئے مچ گئی آئی مچ گئی سنائے سنائے آئیے اے مہر عمران لیا مہر عمران لیا جیو آیا لیے وال آیا
سونے گیم پیسوں کی بارش ماہر عمران لیا پار جیو ماہ پیسوں کی بارش رضو سامنے جیو رضو جیو مار سوڑ ہے سوڑ ہے مار ون نائن انجا اکتالی گیم سٹ دی ہوں بال ہی نہیں دیے بال ہی نہیں دیے بال بال مطلب چینج تھی سی دیو سی بس چینج کر رہا او یا اوہ رکھی گئے سٹ پوائنٹ تھے سنے وائے آئی کاشی آ سنا تارک سن ہے تارک آئی سن ہے تارک آئی سن ہے تارک سنا ڈیفینس سنے وائے سنے آئی علی آئی تارک سنے کاشی سونے گیم دوہائے طرفوں سونا نمبر اڑ گئے سونا ڈیفینس آئی کامی ملے سونے کامی سونے تارے ایک سونے گیم چس آ گئی چس انی آؤٹ آؤٹ با سونا تارے خان جلبانی کمال ڈیفینس تارے خان جلبانی دا کمال ڈیفینس سونا ڈیفینس میرا پوائنٹ بتالی ننجا کاشی تو سا ننجا تارک جلبانی بتالی ننجا بتالی میرا چس آ گئی میرا اگر چس آنی پیا ویڈیو لائک کرے سو میرا اچھا
پیدا میں رات دن کوئی گھنے ہائے ہائے سنے سنے وائے آئی پپی تارے جیو تارے خان جلبانی جیو سنے تارے داری لین تے جھنڈی تے فاروق شہزاد ترتالی انجا ترتالی آیا مہار آیا چوتالی انجا ہڑ ہڑ پکا میرا گالی نہ دو یار کمنٹ دے وچ مار مار سنے وائے سنے آیا سنے واہ دی جی واہ دی ہائے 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 واہ دی آ سونا ڈیفینس ہائے سنے زندہ باد ہے سنے ہائے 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 سنے کم بے آیا آئی آئی سنے وائے شاہ بابا ساگرا آیا مہار آیا آیا لئیے وا سنے گیم کرنے وے لئیے وا آیا آیا لئیے وا پنتالی انجا چس آئی میرا ویڈیو شیئر کر دیا سارے میرا سونا کم بیک تارے خان جلبانی کلا چس چوا دیتے مہاری منا آئی پپی کاشی سونا ڈیفینس سونا ڈیفینس جاوید کمال ڈیفینس جلدی کرو میرے موبائل کی بیٹری ختم تھی اللہ اکبر سروے چینج 49-45 49-45 احمد چودھری وعلیکم السلام برا سمار عباس اوکے برا نہیں کرنا بند برا گیم 60 دی ہے بیٹری اللہ خیر کرے سی برا 45
پرسنٹ ہے پینتالی پرسنٹ ہے برا پاور بینک دوست چار کی دیئے نال آلے سنے اوے ہاؤڈ با ایم دی سلام دا والیکم سلام برا دلاور خان سلام برا یو جان سلام دبئی ویلکم برا میرے پر انشاءاللہ برا پورا کرے سو میچ انشاءاللہ کتنے نے دینا نتری ہے سنے سنے آئی کامی ہائے والی سو سنے خروم ہائے ہائے آ کامی وارا دے سنے وائے کامی ملے سنے ورائٹی گالی کہیں کہنے دے دیکھڑا سن کیا آسا دیا پبلے خود چار سو بہتر بندہ گیا چار سو بہتر شاہ نوان سلام علیکم سلام برا انہیں ہائے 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 آؤٹ بار ایک نمبر انہیں ترٹا بھائی انہیں گیم نکلی ہوئی ہاں میں کاشی رات روٹے بھائیں ہاں انن چھا پنتالی سروے تارے جلبانی کلا یا سنین قسمانی آفیر سنے آئی مہار انہیں آئی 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 سنے داری سنا ڈیفینس سنے کامی آیا گودا آیا آؤڈ با گئی گا ادھو خیال کریے ادھو اتھے رکھ بینا آئی گئی اوے سنے آؤڈ بار پنجاب پنتالی پنچھا پنتالی سارے دل بانے کلا تو بھرے پائے بانہ ٹائم آؤٹ ہے میرا عباس خان میرا پوائنٹ ہے پنجھا پنتالی کاشی تونسا پنجھا تارجل بانے پنتالی
رحمت اللہ ادا یہ شباز بھرا لائیو چلائے یا تواڈی لائیو تے این جھا پہلی دفعہ ہی ہے صحیح مزہ آئے مہربانی ادو رحمت اللہ چار سوا چار تھی اللہ خیر کرے سفیان زدی محبت شکریہ برا سفیان زدی سفیان زدی ویلکم ادو رحمت اللہ مہربانی ادو حوصلہ افزائی کا بہت بہت شکریہ حافظ وسیم ویلکم ادو پوائنٹ نی پنجا پنتالی طارق جلبانی پنتالی کاشی تونسا پنجا طارق جلبانی دا کلا بہ گئے اللہ جان دے کیوں بہ گئے طارق جلبانی کلب دو برے کے حالی بیرا میدہ راشد بیرا میدہ نا ہے تیمور اسمان مسوم علی نیاز مادنا ہے تو محمد ندیم میڈرا اللہ جان دے بیرا شیراز بیرا دیکھون کیا تھینے ڈرا تھینے یا کھیل دن اللہ جان دے فی الحال تو بہ گئے سیر آنا پائے تارا جلبانی کلب دی طرفوں برے کے پانی دی میرے خیال ہے پانی پینے پہ راشد بھی اللہ بھی اٹھو گیا بیان مہربانی شکریہ بھائی جان گیم 60 پوائنٹ آن دی ہے کاشی تونسا کلا بے پنجا طارق جلبانی ہے پنتالی دیکھو براؤن کیا بن دے طارق جلبانی پانی پینے پہ میرے خیال ہے جی آپ بیرا مہر چنگی گیم کی دے چنگا کام بیک کی تینے تارے جلبانی کلا یکا بھیجی پہ کھلانا میں نے بیرا انہیں بیٹری خارج تھی نہیں پیئے اللہ جو ہے مائی سٹارٹ تھی نے لائیو چلائیں گے
تب تو اجازت دسو سکو میچ بلا سٹارٹ تھیندے تو بلا جنا لائیو چلن ہے یہ بلا لائیو آنے پہ انشاءاللہ بلا لائی وانے پہ بیرا عوام حالی پہ آئیے کیونکہ بیٹری ختم تھی ویسے عبدالقدیر بیرا یار بیٹری ختم تھی ویسے ہی میں 45% ہے 39% ہے بلا میچ اگو تھی منے بلا کی میں چلے سنے تھی نا پہ سٹار تھی نا پہ چلو باندھنی سے میچ سٹار دوبارہ تھی نا پہ اچھا بیرا چلتا پہ بہ بھائی تو گیم دوبارہ سٹارٹ سی نہیں ہٹا گئے بیرا ہٹا گئے پاور بینک ہے پی بیرا لیکن آئی فون پاور بینک نہیں لگتی ہے دوجے موبائل کو سگنل لیتی کھڑا نا اون دی بیٹری جڑا ہے نا والا ختم تھی گئی ہے لو کھلے پیا کیونکہ اور رزلٹ والا صحیح کہنا نہ پیا والا میں آئی فون تے لایا ہوں ہاں اینا بھی دسیا آئی فون جڑا نان پی ٹی ہے والا پہ ائی ہے وہاں میرا والا لائی والے پہ انشاءاللہ میں سٹارٹ سے دے دیں میرا والا